يا رسول الله يا علي يا علي بار دیگر با آواز بلند صلوات جمیع مرحوم مومنین اور مومنات کی مغفرت کے لیے با آواز بلند صلوات بارگاہ حضرت صاحب الامر علیہ الصلاۃ والسلام میں اپنے امام چہارم کی ولادت با سعادت کی مبارکباد پیش کرنے اور اس عیدی کے وصول کرنے کے لیے با آواز بلند صلوات شہداء اسلام، شہداء کربلا اور شہداء مکتب کربلا کو سلام عرض کرنے کے لیے با آواز بلند سلام دشمنان دین، قاتلان شہداء، ان ظالموں کی بے خکنی اور شکست و ذلت کے لیے با آواز بلند سلام روزے تبریک ہے، باعث برکت و رحمت و مغفرت ہے، اپنی اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے، حاجات کی برابری کے لیے، گناہوں کی بخشش کے لیے، مرحومین کی مغفرت کے لیے، جن کی جھولیاں بے آباد ہیں ان کی آبادی کے لیے، اور جو کسی بھی مشکل سے دوچار ہیں، مشکل کشا حضرت جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب اور ان کی پاکیزہ اولاد کے طفیل اپنی ہر مشکل کی مشکل کشائی کے لیے با آواز بلند سلام تعجیل ظہور حضرت قائم آل محمد علیہ السلام کے لیے با آواز بلند سلام ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين المنتجبين المكرمين الذين قال الله تعالى في شأنهم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ورحمة الله على أحبابهم وأصحابهم وشيعتهم ومواليهم أجمعين ولعنة الله على أعدائهم ملعونين من يوم عداوتهم إلى أبد العابدين أما بعد فقال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وخطابه المتين
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. صلوات نعره تكبير يا رسول الله يا علي يا علي بارگاہ احدیت میں التجا ہے باق محمد و اہل بیت محمد علیہ السلام جمیع مومنین اور مومنات کے لیے آج کے یوم کی برکتیں جاری فرمائے، رحمتوں کا حقدار بنائے، مغفرت سے سرشار فرمائے. جن لوگوں نے ان جلسوں کی اور ان مبارک دنوں کی مجلسوں کی تاسیس فرمائی آج ہمارے درمیان موجود نہیں، خدا اس کے ثواب میں انہیں حصہ وافر عطا فرمائے. جنہوں نے یہ امام بارگاہیں بنائیں اور اس کے لیے زمینیں دیں اور اس پر خرچ کیا اور اس کی ترقی کے اسباب مہیا کیے، خدا اندے عالم سب کے رزق میں وسعت و برکت عطا فرمائے. جو روانہ ہو گئے ان کی قبروں کو نور سے منور فرمائے، آخرت کی ہر منزل میں انہیں کامیابیاں نصیب فرمائے. جو زندہ ہیں ان کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے اور اس سے بہتر خدمت مکتب آل محمد کرنے کی سب کو توفیق عطا فرمائے. ہمارے عزیز جناب مولانا صاحب نے یہ سلسلہ ایک مدت مدید سے شروع کر رکھا ہے، ہماری دعا ہے خدا اندے عالم ان کو اور زیادہ توفیق عطا فرمائے، جو لوگ ان کے معاون ہیں ان کو اور زیادہ تعاون کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو نہیں آئے انہیں اس جلسے میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرمائے. باواز بلند صلوات. عزیزان من، وقت بہت قلیل ہے. اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ میں جو میں نے تلاوت کی ہے عرض کیا ہے، ارشاد فرمایا ہے کہ کافر لوگ کہتے ہیں کہ آپ اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے رسول نہیں ہیں. آپ ان کو جواب دیں کہ تمہارے اور میرے درمیان میری سچائی اور میری رسالت کی گواہی کے لیے ایک اللہ کافی ہے اور ایک وہ ہستیاں کافی ہیں جن کے پاس علم الکتاب ہے. کیسے پتہ چلے کہ وہ کون ہیں جن کے پاس علم الکتاب ہے؟ اللہ نے تو فقط اتنا ہی کہہ دیا وَمَنْ عِنْدَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ، اور وہ گواہ ہیں جن کے پاس علم کتاب ہے. وہ کون سی کتاب ہے اور وہ کون سا علم ہے کہ جس کے پاس اس کتاب کا علم ہوگا تو وہ بن جائے گا گواہ رسول اکرم کی سچائی اور صداقت و رسالت کا. کیا خیال ہے، صداقت و رسالت پیغمبر اکرم کا گواہ ہونا یہ چھوٹی ہی گال ہے جو بڑی ساری گال ہے؟ جی واضح ہے کہ بہت ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جے تھوڑی گواہ نہ ہوئے گال سن دے ہی کوئی نہیں، بات مانی ہی نہیں جاتی. ہر عدالت میں اور ہر ججی میں گواہوں کو بڑی حیثیت حاصل ہوتی ہے. اگر گواہ آ کر صحیح گواہی دے جائیں تو دعویٰ ثابت، اور اگر گواہ گواہی نہ دے جائیں تو دعویٰ ثابت نہیں ہوتا. انصاف اور عدل کا تقاضا بھی یہی ہوتا ہے کہ گواہ ہوں تو سچی ہے بات، اور اگر گواہ نہ ہوں تو بات سچی نہیں. اور یہاں بات کوئی چھوٹی سی سچائی کی نہیں ہے، رسول اکرم کی رسالت کی گواہی کی بات ہے. اور آپ سمجھیں اور اس بات کو سوچیں، اس کائنات میں سب سے بڑی سچائی یا اللہ کا وحدہ لا شریک ہونا ہے،
اور یا اس کے سید الانبیاء کا رسول خدا ہونا ہے. ٹھیک ہے, مثلا آپ کہتے ہیں اپنا کلمہ طیبہ جب پڑھتے ہیں تو کیا پڑھتے ہیں؟ لا الہ الا اللہ. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارے دین میں سب سے پہلی سچائی لا الہ الا اللہ ہے. اس کے بعد کیا پڑھتے ہیں؟ محمد رسول. بس اس کا مطلب یہ ہوا کہ لا الہ الا اللہ کے بعد جو سب سے بڑی صداقت اور سچائی ہے وہ محمد رسول. اس کے بعد کیا ہے؟ علی ولی. اب رسول کی رسالت کے بعد جو سب سے بڑی سچائی ہے وہ مولا علی کی ولایت ہے. یہ جیسے جیسے آپ کلمہ پڑھتے ہیں ویسے ویسے ایمان رکھتے ہیں, یہ اونچی جھکی گال ہے. ہے نا, اگر ہم شروع کر دیں لا الہ الا اللہ علی ولی اللہ محمد رسول اللہ تو یہ بات پھر صحیح نہیں ہوگی. اس لیے کہ جیسے جیسے ترتیب ہے دراصل ایسے ایسے ہی حق اور صداقت کی بات ہے. تو لہذا توحید خدا سب سے بڑی سچائی, رسالت سید الانبیاء اس سے بعد سب سے بڑی سچائی, اور ولایت علی و اولاد علی اس کے بعد سب سے بڑی سچائی. لیکن اللہ فرماتا ہے یہ لوگ تجھے جھٹلاتے ہیں, کافر کہتے ہیں کہ تو اللہ کا رسول نہیں ہے. ان کو جواب دو, مجھے کسی اور گواہ کو پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میری سچائی کی گواہی کے لیے ایک میرا اللہ کافی ہے, جس کے برابر اور کوئی ہو نہیں سکتا. دسو اللہ دے برابر کون ہے؟ نہیں کوئی. آخر سارا جہان جو کٹھا تھی بنجے ہیں, سارا جہان اول تو آخر تک کٹھا تھی بنجے, ایک تولو اللہ دے مقابلے جے. تو مجھے یہی کہنا پڑے گا کہ جو اللہ کا مقابلہ کرے گا وہ زیرو ہے. مقابلے میں بات ہونے کی کوئی گنجائش. تو اس لیے سب سے پہلا اور اونچا گواہ اللہ ہے. اور یہ بات بھی بڑی سمجھداری کی ہے کہ بھئی اللہ گواہ اس لیے ہے کہ رسول بناتا کون ہے؟ جی رسول بنانے کا اختیار کس کے پاس ہے؟ نہیں یار, آخر سارا جہان مل کے کہیں کو رسول بنا چھوڑو, سارے رلے بھر او الف کل گن کے یہ تھیں, سارے رل ویسے ہو سارے کوڑے ہو. اگر اس بات کے لیے اکٹھے ہو جاؤ کہ ہم رسول بنانے چلے ہیں تو اللہ اکزی سارے کوڑے ہو. اپنے اختیار سے اونچی بات کرتے ہو, تمہارے اختیار میں نہیں ہے کہ تم چھوٹا سا کوئی اور الہی عہدے پر فائز بندہ بنا سکو, تم چلے ہو رسول بنانے کے لیے. ٹھیک ہے, کون بناتا ہے رسول؟ اللہ نے یہ اختیار اپنے پاس رکھا ہے یا کسی کو دے دیا ہے؟ اور صحیح اور حق بات یہی ہے کہ اللہ یہ اختیار اپنے پاس رکھے یا دے دے بے. بھئی اللہ دیتا تری, لیکن اگر دے دے بے آ تب الگال ٹھیک چلے آ. دیکھیں بات یہ ہوتی ہے, الہی اختیارات اس نے اپنے پاس رکھے ہیں تو یہی صحیح کیا ہے, یا اگر کسی کو دے دیتا تو بھی نظام چلتا رہتا؟ گڑبڑ ہی ساری, ممکن ہی نہیں ہے. اس لیے اللہ اپنے اختیارات کسی کے حوالے کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. کوئی بھی الہی اختیار ہو وہ اپنے پاس رکھے تو بات صحیح یہی ہے, اگر وہ اپنے پاس نہ رکھے تو معاملہ خراب ہو جائے گا, گڑبڑ ہو جائے گا, بات بالکل ہی بگڑ جائے گی. اس لیے اللہ کسی کو اپنے اختیارات سپرد کرنے کی بات ہی نہیں کرتا. اور اسی لیے میں آپ کو یہ جملہ عرض کر دوں, سپرد کرنا, کسی کے سپرد کرنا, اس کو عربی میں کہتے ہیں تفویض. تے فے واو یہ تے زواد, لفظ سمجھ آ گیا؟ سن دے بیٹھو تو زیادہ سننا چاہیے. تے فے واو یہ تے زواد کیا پڑھ سو؟ تفویض. ہن گل سمجھ آ گئی. اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ کسی کے سپورٹ کر دینا. اب معصومین فرماتے ہیں و تفویض و شرک. تفویض کا عقیدہ رکھنا شرک ہے. تفویض کا عقیدہ رکھنا کیا ہے؟
یعنی اللہ اپنے اختیارات کسی کے سپرد نہیں کرتا، اور اگر اللہ کے اختیارات کسی کے سپرد کو کرنے کو مان لیا جائے تو ایمان ختم اور بندہ کیا ہو جائے گا؟ مشرک۔ اسی لیے اب میں اس تفصیل میں تو نہیں جا سکتا، بعض فارمولے ہوتے ہیں، قانون کی باتیں ہوتی ہیں، بنیادی اصولی باتیں ہوتی ہیں، ہم اس پہ تھوڑی تھوڑی گفتگو کرتے رہتے ہیں، تفصیل میں پھر کبھی جانے کی گنجائش ہو جائے گی۔ تو فی الحال میں اتنا عرض کرتا ہوں کہ تفویض یعنی اللہ کے اختیارات کسی کے سپرد ہونا، یہ تفویض ہے۔ اور معصوم فرماتے ہیں کہ جو قائل تفویض ہے وہ مشرک ہے۔ تو تفویض کا قائل ہے وہ کیا ہے؟ اس وقت بات ہو رہی ہے رسالت رسول بنانے کا اختیار۔ رسول تو رسول کس کا ہوتا ہے؟ محمد اور کس کا ہے؟ اللہ کا رسول ہے نا، تو اللہ کا رسول کون بنائے گا؟ دیکھیے نا، وہ ہمارا ایک گزر گیا، مجھے اللہ نے تمہارا امیر المومنین بنا کر بھیجا ہے۔ او مچھا اللہ، سمجھ آتی بھی یہ گال، مچھا اللہ جرنیل، اس نے کہا تھا نا کہ مجھے اللہ نے تمہارا امیر امیر المومنین بنا کر بھیجا ہے، اور تم ووٹ دو تو بس پھر میرے لیے ہو گئے۔ میں اوکو تو بندے ہی نہ بڑھایا، اوکو تو فوجی اختیار نے بڑھایا، لیکن یہ چلتا آیا ہے، کئی فوج کے ذریعہ بن گئے، کئی ڈنڈے کے ذریعہ بن گئے، کئی تلوار کے ذریعہ بن گئے، کئی بندوں کے ذریعہ بن گئے، کئی پیسے کے ذریعہ بن گئے، کسی طریقے سے بن گئے، والا کیسے میں کو اللہ بنائے۔ ایک مذہب اہل بیت ہے جو اپنی بنیاد پہ ڈٹا ہوا ہے، ایو موڑھا ایو اج دائیں ہے کہ اللہ کے اختیارات کسی کے سپرد نہیں۔ اور سب سے بڑا اعلی اختیار یہ ہے کہ اللہ کا رسول کون ہے، کس کو ہم اللہ کا رسول مانیں، کس کو ہم نبی مانیں، تو جس کو کون بنائے، سارا جہان اگر اس کا منکر ہو جائے، ساری دنیا، آپ 8 ارب آبادی ہے آج کل انسانوں کی، 8 کے 8 ارب منکر ہو جائیں محمد کی رسالت کے، سب جہنم جائیں گے، رسالت پہ حرف نہیں آئے گا۔ یہی صورتحال علی کی ولایت اور معصومین کی ولایت کی ہے، سارا جہان علی کی ولایت کا مخالف ہو جائے، سارا جہان 14 معصومین بالخصوص حضرت امام زین العابدین کی امامت کے مخالف ہو جائے، اللہ سب کو جہنم پھینک دے گا، کوئی پرواہ نہیں کرے گا، اور کوئی آنچ نہیں آئے گی امام سجاد کی ولایت و امامت۔ کیونکہ نبوت دینا بھی اللہ کا اختیار ہے، رسالت دینا بھی، اور امامت دینا۔ یہ بتائیے کہ بہت سارے ہمارے مسلمان بھائی ان 12 اماموں کے علاوہ کچھ اور امام مانتے ہیں یا نہیں؟ مانتے ہیں نا، خوب بہت سارے نام ہیں ان کے، ابھی میں ان سب کی تفصیل میں نہیں آ سکتا، مانتے ہیں فلاں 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 فلاں، کبھی بخاری، کبھی مسلم، کبھی رازی، کبھی غزالی، کبھی حنفی، کبھی شافی، کبھی حنبلی، مختلف قسم کے امام مانتے ہیں۔ ان سب کو امام کس نے بنایا؟ لوگوں بنایا، ٹھیک ہے جی، میں بنایا، ہم نہیں پتا، ووٹ دیے، پتہ نہیں پیسے دیے، کیا کیا، بڑا بنا دیا، لیکن ہم یہ مانتے ہیں کہ سارا جہان مل کر کسی کو امام بنائے یا نبی بنائے یا رسول بنائے، وہ لوگوں کے بنانے سے نہیں بنتا، بنتا ہے تو اللہ کے بنانے سے۔ میں اگلے دن بھی ایک جملہ کہہ رہا تھا، آج آپ کو پھر متوجہ کرتا ہوں۔ یہ بتائیے کہ حضرت امام جعفر صادق
علیہ الصلوۃ والسلام. ہر ایک متا ہے کہ وہ استاد تھے اور حضرت ابو حنیفہ ان کے, ان کو بھی امام کہا جاتا ہے, ان کو بھی امام ہے نا. آپ کس کو امام کہتے ہیں؟ جعفر صادق علیہ السلام کو. اللہ آپ کو اسی پہ ہی موت عطا فرمائے. اس دعا کی قبولیت کے لیے صلوات. دوسرے لوگ کسے مانتے ہیں؟ حنفی. اچھا یہ بتائیے کہ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے لے کر آج تک اور دوسرے امام کے زمانے سے لے کے آج تک تعداد کس کو امام ماننے والوں کی زیادہ رہی ہے؟ جی بھائی, امام جعفر صادق علیہ السلام کو زیادہ بندے مان گئے یا دوجے برا او ویلے کو لکھن کا آج تائیں؟ حنفیوں کی تعداد زیادہ, انتظار بیٹھا ہوں دے بیعت کریں تو میں پڑھاوا. یہ ہے یا نہیں؟ او مونٹ دوں ہی میں آدھا پہ. خیر لوگوں کا یہ خیال ہے, ہم کہتے ہیں نہیں, تمہارے بنانے سے اللہ نہیں مانتا, اللہ اسی کو مانتا ہے جس کو خود بناتا ہے. یہی ہمارا فرق ہے عقیدے کا یا نہیں؟ خوب, اب میرا سوال یہ ہے کہ پتہ کیسے چلے کہ اللہ نے کس کو بنایا ہے؟ کوئی دلیل, کوئی طریقہ, کوئی نشانی, کوئی پتہ, کوئی حق ہون جو پتہ تھا لگے تو صحیح دسو میں کو میں تو منی ودے ہو, لیکن کل جو طور سے سوال کرے بھی یہ دسو امام جعفر صادق علیہ السلام کو یا بارہ امامہ کو اللہ جو بنایا, کوئی نشانی, کوئی دلیل, کوئی پتہ تھا لگے بھی. ٹھیک ہے سر, ٹھیک ہے. پیر کندر شاہ صاحب آدھن نبی پاک دا اعلان کافی ہے. ہم پیر کندر شاہ سنے میری گال, اگلا اسی نبی پاک دا اعلان ہی تا لوگا سا کو دسے. اے من کن دو مولا ہو فاز علی مولا, آپ سنے آسے تو ساتھ میں آپ سنے آئی ہیں کہیں دسے درمیان علی بندے دسے نا, اے راوی جڑے ہیں نا انہاں سا کو دسے. اور رسول پاک اعلان کیتا لوکاں سنیا, انہاں اگو کہیں کو دسیا, انہاں اگو کہیں کو دسیا, ٹرنیا ٹرنیا گال ساڑے تک آ گئی کہ نبی پاک فرمایا ہاں, لیکن واسطہ کون ہیں؟ توجہ ہو گئی میری گال؟ ہوں پی کے اندر شاہ وال پھنستے پہ ہیں بھائی, گال تو وال بندے تھے آ گئی ہے, بندے کی میں پتہ لگے بھی یہ سچے ہن یا کوڑے ہن. گال سمجھ آ گئی؟ تو جواب, جواب یہ ہے کہ اللہ نے بھی ایک انتظام کیا ہے جس کے ذریعہ وہ بتا دیتا ہے کہ میں نے کسے بنایا ہے, اور وہ انتظام اللہ کا کیا ہے وہ اس آیت میں بیان ہوا ہے جو میں نے پڑھی ہے کہ رسول کی رسالت ہو, نبی کی نبوت ہو, آگے اگلا سلسلہ بھی اسی کا حصہ ہے, یعنی امام کی امامت ہو, یہ سب چیزیں اللہ, عقیدہ ہے ہمارا کہ اللہ دیتا ہے, بنانے والا کون ہوتا ہے, رسول کو کون رسول بناتا ہے, اللہ, نبی کو کون نبی بناتا ہے, اللہ, امام کو کون امام بناتا ہے, اللہ کی وجہ سے نجمہ بڑھائے. اللہ فرماتا ہے جو من اندہو علم الکتاب ہوگا میرا اسے علم کتاب کا وارث بنانا یہ نشانی ہوگی کہ میں نے بنایا ہے. یہ تھوڑا دل بلا ہے. علم الکتاب کون دیتا ہے؟ کتاب کس کی؟ علم کس کا؟ دینے والا کون؟ اب جس کو میں علم الکتاب کا وارث بناؤں گا
یہ میری طرف سے نشانی ہوگی کہ میں نے اسے یہ عہدہ کوئی نہ کوئی عہدہ دے دیا ہے. یعنی جس عہدے کا وہ دعویٰ کرے گا اس کا علم الکتاب کا وارث ہونا اس کے دعوے کی سچائی کی نشانی بنے گا. اگر وہ کہے گا میں اللہ کا نبی ہوں اور وہ علم الکتاب کا وارث ہوگا تو اس کے نبوت والے دعوے کو چیلنج نہیں کیا سکتا, وہ سچا نبی ہے. بتانا تو اس نے خود ہے نا کہ مجھے اللہ نے کیا بنایا ہے. وہ کہتا ہے میں اللہ کا نبی ہوں, اگر وہ علم الکتاب رکھتا ہے اس کا دعویٰ سچا. اگر وہ کہتا ہے میں اللہ کی طرف رسول ہوں اور علم الکتاب رکھتا ہے تو اس کا دعویٰ سچا. اگر وہ کہتا ہے میں امام ہوں اور علم الکتاب رکھتا ہے تو اس کا دعویٰ. بس دلیل ہے علم الکتاب کا مالک ہونا, اس لیے کہ کتاب کا علم کوئی اور نہیں دے سکتا, اللہ دیتا. اچھا جی, علم الکتاب کا کیسے پتا چلے گا کہ ہے یا نہیں ہے؟ اس کے لیے ہم چلیں گے حضرت آصف برخیہ کی خدمت میں. القرآن یفسر بعضہ بعضا, قرآن کی ایک آیت دوسری آیت کی تفسیر کرتی ہے. سنتے بیٹھے ہو؟ قرآن کی ایک آیت دوسری آیت کی. اب قرآن نے ایک آیت میں کہا جس کے پاس علم الکتاب ہوگا اس کا دعویٰ سچا. دوسری آیت سے پوچھتے ہیں جس کے پاس علم الکتاب ہوتا ہے وہ اس کی نشانی کیا ہوتی ہے؟ جواب. اب قرآن کہتا ہے, ذرا توجہ رکھے, یہ گالی والے کرتا میں چھوڑے نا, پتہ نہیں یاد رکھیں دو یہ بھولویں دو. جواب, حضرت سلیمان ابن داود, آپ جانتے ہیں کہ نبی بھی تھے اور بادشاہ بھی تھے, دنیاوی اقتدار بھی ان کے پاس تھا اور دینی ان کے پاس تھا, یہ تو قرآن نے ثابت کیا ہے نا. اچھا, ملکہ بلقیس, ملکہ سبا کے ساتھ معاملہ حضرت سلیمان کا چل رہا تھا, ہدہد خبر لے کے آ گیا تھا کہ وہ ایک علاقہ ہے جس میں ایک عورت وہاں کی حکمران ہے اور وہ لوگ سورج کی پوجا کرتے ہیں, تو اللہ دے نبی تے ایتھی وے سورج دی پرستش. سنتے بیٹھے ہو؟ ہوئے اللہ دا نبی ہوئے وی حکمران تے نال ہمسائے کی دے وے تھیندی پئی ہوئے, سورج کو مانا جا رہا ہو خدا, پتہ نہیں ہدو دی کیڑا سیاح پیغام لے کے آ گیا. وہ تفصیل میں تو نہیں جا سکتا. حضرت سلیمان نے کہا ٹھیک ہے بھائی تو خبر تو دے رہا ہے, ہم اس خبر کی آزمائش کریں گے, اگر تو سچا ثابت ہوا تو ٹھیک, یہ کوڑا تھیوں مطلب کوڑا ہوئے تو خوب. حضرت سلیمان نے اس کی آزمائش کیا کی, خط لکھا, حدود کو پکڑا دیا, ونج اگڑیا. اب حدود نے اپنی چونچ میں وہ خط اٹھایا, ڈاکیا بن کے, کہیں دا ڈاکیا؟ اللہ دے رسول دا ڈاکیا. سنتے میں تور پیا پہنچ گیا. بلقیس سوئی تھی اپنے محل میں, دروازے دروازے بند. جو بادشاہ ستے پہ ہوئے نا تو بل ہر کے ان کو کھڑکاون دی اجازت کہیں نہیں ہوتی نا. اب وہ بلقیس سوئی ہوئی تھی, دروازے دروازے ہر شہ بند, لیکن حدود نے کیا کیا, روشن دان سے جا کے بلقیس کے سینے پر اللہ کے رسول کا خط, اکھ کھلی, ہود ہود پرندہ, خط سینے تے, خط کھولا تو سلیمان کا خط تھا اور اس میں لکھا ہوا تھا اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ تعالو علی و اتونی مسلمین, اللہ کا نام لے کر جو رحمان اور رحیم ہے, اس خط کا آغاز ہے اور اگلا جملہ یہ ہے میرے سامنے جھک کے آ جاؤ اور سر اونچا مت کرو. اگلی گال کہنی ایو کچھ, اللہ تعالو علیہ, میرے سامنے سر بلند کرنے کی اجازت نہیں ہے, ڈنگا سر نہ کریں, اتونی مسلمین, سر جھکا کے آوان کلینا سارے کو دیا. او جرے تیرے وڈ وڈے رہے ہیں خاتی ہو جائیں جو بھی ان میں تم
کیا کراں، لڑاں یا مناں؟ اگو ہوئی تو بادشاہ آئی نا، عام چوکیدار تھا کہہ رہا ہے، سوچنے لگ گئی. خیر آپ جواب کے لیے اس نے میٹنگ بلا لی، اپنے سارے جتنے بھی کرنیل مرنیل تھے سب کو بلا لیا. ایک خط ہے او بادشاہ ہے او این کس نے آرڈر انہوں جاری کر دیتے ہیں، میں کیا کراں؟ جواب، طاقت ساڑے کول ہے او سارے جرنیل کرنیل آدھے پہ اسا کوئی بھتھے کہنے سے لڑ دیں، لڑن دی طاقت ہی ہے، مقابلہ دی طاقت ہی ہے، لیکن فیصلہ تیرا کیونکہ سربراہ تو ہے. انہوں کو آکھیا لڑن مرن والی گال تو ٹھیک ہے، لیکن جے ویلے بادشاہ نہ لڑائیاں تھی نہیں تے جے اگر تھئی شکست تو بیڑا ہر کہیں دا غرق ہے، وال وال بیڑا غرق تھی ویسی. لہٰذا میں جلدی نہیں کرنے دی، میں کچھ اس کو آگے چلاتی ہوں اور دیکھتی ہوں کہ وہ آیا اللہ کا رسول ہے یا نیرا پیرا بادشاہ ہے. اس نے کچھ ہدیے بھیجے، لوگ لے گئے، حضرت سلیمان کے پاس پہنچے. اچھا میں کو دنیا تے ڈر کھاونا چاہندی ہے، میں کو گھٹا جو تابے دار تھی کہ نہیں آنی تو میرا لشکر آندا پئی، تو وہ جنگ علی گال تو تھی گئی. وہ آ کے چلو ٹھیک ہے میں آپ بھی نہیں ہوں، آپ پہنچ کے گال بات کریں دیں دیتے ہیں. اس نے اپنے محل کو اپنے تخت وقت کو تالے شالے لگائے اور محفوظ کر کے چل پڑی حضرت سلیمان کی خدمت میں. حضرت سلیمان کے یہ تو راستے میں تھی، حضرت سلیمان نے اپنے دربار میں اعلان کیا کہ میں چاہتا ہوں کہ بلقیس کے آنے سے پہلے اس کا تخت میرے پاس حاضر ہو جائے. کیونکہ اس زمانے میں تخت ہی تو اقتدار کی نشانی ہوتا تھا، دو چیزیں ہوتی تھیں، ایک تاج اور ایک بادشاہ. دی کئی شے ہوں دی آئی تاج تھے، جن کو تاج آ گیا وہ بادشاہ ہے، جن تخت ہو گیا وہ بادشاہ ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس کا جو تخت ہے نا وہ میں چاہتا ہوں کہ میرے پاس فوراً حاضر ہو جائے. جتنے میرے بیٹھے ہو بتاؤ تم میں سے کون اس کے تخت کو حاضر کرتا ہے؟ حضرت سلیمان کو آپ نے کولی کہی شے ہے، وہ آپ ہی چاہے نہ تو آ سکتا ہے تخت یا نہیں، لیکن انہوں نے اپنے حاضرین کے ساتھ بات کی. اب حاضری میں کچھ انسان تھے کچھ جنات تھے، اس لیے کہ ان کے دربار میں انسان بھی ہوتے تھے اور بڑے بڑے انسان تھے بڑے بڑے جن. قال عفریت من الجن، ایک جن عفریت جس کو قرآن نے کہا ہے بڑا طاقتور اور بڑا ہیبتناک جن، بارگاہ حضرت سلیمان، آخر وہ تو بادشاہ ان کے بھی تھے، تو عرض کرنے لگا کہ انا آتی کبھی قبل ان تقوم من مقامے، میں آپ کے مقام آپ اپنی آپ کی اسی نشست پہ بیٹھے ہوں گے، دربار ابھی آپ کا برخاست نہیں ہوگا کہ وہ تخت حاضر. اس نے یہ کہہ دیا کہ تخت حاضر اتنی دیر میں، خواب پانچ منٹ دس منٹ جو بھی ٹائم لگے آپ کے درخواست دربار کے برخاست ہونے سے پہلے. بات یہاں تمام نہیں ہوئی، حضرت سلیمان ابھی منتظر ہیں کوئی اور. اب ایک اور اٹھا، ایک اور ہستی اٹھی، اس کا تذکرہ قرآن نے ان الفاظ سے کیا جس کی بات آپ کو عرض کرنی ہے. قال الذي عنده علم من الكتاب انا آتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك، کہا اس شخص نے جس کے پاس کچھ علم کتاب تھا. پہنچے ہو اپنی منزل تو یا نہیں؟ جس کے پاس کچھ علم من الکتاب، کچھ علم کتاب تھا، پورا ہی نہیں تھوڑا جا ہائی ہائی صحیح، جس کے پاس تھوڑا سا علم کتاب تھا اس نے کہا انا آتی کبھی قبل ہی ارتد الیک طرفک، اے ہمارے بادشاہ حضرت سلیمان آپ کے پاس تخت ایویں آنکھ جھپ کر دیے آیا. حضرت سلیمان نے اس جن کو اجازت دی یا ان کو اجازت دی؟ ان کو اجازت دی، تخت آ گیا یا آنا آ گیا. لیکن قرآن نے ہمیں بتا دیا کہ جس کے پاس علم الکتاب ہوتا ہے اس کی نشانی کیا ہوتی ہے. پتہ نہیں گل سمجھ آئی یا نہ آئی؟ جس کے پاس علم ال
ہاں تھوڑا یہی ہوئے جس کے پاس ہوتا ہے اس کی نشانی یہی ہوتی ہے کہ ہزاروں میل دور پڑا ہوا تخت چشم زدن میں آ جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ علم الکتاب والے دی کوئی نشانی لب پئی, علم الکتاب والے کی کوئی نشانی ہمیں مل گئی. اب اللہ اس کو اپنا عہدہ دیتا ہے جس کو علم الکتاب دیتا ہے, یعنی جس کو اس قسم کی معجزے کی طاقت دیتا ہے. یہ معجزہ ہوا یا نہیں؟ تخت آ گیا چشم زدن میں, معجزہ ہوا یا نہیں؟ اصل سارے لال کے کہنا ہوں پورا ملتان کٹا دی وجہ نہیں ہو سکتا نا, کیوں ہمارے بس میں نہیں ہے. یہ کام معجزہ کرتا ہے, عام انسانوں کے بس سے باہر ہوتا ہے. یہ کون دیتا ہے معجزہ؟ اللہ. بس اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ میرے نبی, میرے رسول, میرے امام جن کو میں اپنی طرف سے عہدے دیتا ہوں, ان کی نشانی یہ ہوتی ہے کہ پہلے انہیں کتاب کا علم دیتا ہوں یعنی معجزہ دیتا ہوں, پھر وہ دعویٰ کرتے ہیں اور اس دعوے میں وہ سچے ہوتے ہیں, اس لیے کہ نشانی علم الکتاب ہوتا ہے. اب آپ فرمائیے کہ آپ جن ہستیوں کو اپنا امام مانتے ہیں ان کے پاس معجزات ہیں. حضرت آصف برقیا کے پاس زیادہ ہیں یا امام زین العابدین کے پاس؟ حتیٰ حضرت سلیمان ابن داؤد زیادہ معجز نما ہیں یا امام سجاد؟ یہ تو آپ ہمیشہ سنتے رہتے ہیں, وقت تو ختم ہو رہا ہے, میں تو فقط بات ہی کر سکوں گا. یہ ہے آپ کا امام, ہاتھوں پہ پڑتا ہے پانی, نیچے تھال میں گرتا ہے پانی. امام نے کھانا کھایا ہے, ساتھ مہمان نے بھی کھانا کھایا ہے, اور کھانا کھا کے اب حضرت ہاتھ دھونا چاہتے ہیں. مہمان کہتا ہے میں کوئی اجازت چلو میں چا دھواں. غلام کی بجائے, خادم یا نوکر کی بجائے, اس غلام اس مومن کو اجازت مل جاتی ہے, وہ مہمان ہے. حضرت فرماتے ہیں ٹھیک ہے تو دعا. وہ لوٹا اٹھا لیتا ہے, استاوا نیچے تاسلی تھالی, امام ہاتھ بڑھاتے ہیں وہ پانی ڈالتا ہے, ہاتھ سے پانی مس ہوتا ہے نیچے گرتا ہے. امام پوچھتے ہیں کیا گرا ہے؟ وہ پوچھ وہ کہتا ہے پانی. امام فرماتے ہیں نہیں بلکہ یہ سفید موتی ہیں. یہ کیا ہے؟ عجیب ہے, امام نے یہ نہیں کہا اے پانی موتی بن جا, نہ, یہ موتی ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا ادھر امام کے دل میں ارادہ ہوا کہ یہ پانی موتی بن جائیں, وہ موتی بن گئے تو امام نے کہا یہ موتی ہیں. پھر اس نے پانی ڈالا, پھر پوچھا کیا گرا؟ کہا پانی گرا. کہا نہ بل ہو یاقوت احمر, یہ تو سرخ یاقوت ہیں. تلے موتی اتے اے ہاتھ پائی ودے ہوندے کئی کئی بندے یقوت تے ایڈا سارا یقوت تا کو چنگا لگدے او تھالی بھری پئی ہے جی. او پتہ نہیں کتھاں وچ گولے دیو, او مشہد چوں کتھاں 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 گول گھال کے ایک من یقوت گولا دیو. ہیں امام فرماتے بل ہو یاقوت احمر, پوری سطح یاقوت کی. پھر تیسری مرتبہ اس نے ہاتھ دھونے کے لیے پانی ڈالا, امام نے پوچھا کیا گرا؟ کہا پانی گرا. کہا بل ہوا زبرجد اخضر, یہ تو سرخ زبرجد ہیں, سب زبرجد ہیں, اوپر ساوے زبرجد. تھالی گیا بھری تے ہن تلے موتی اتے یاقوت اتے زبرجد, چٹے چٹے سرخ سرخ ساوے ساوے ہیں بھرے بہن. امام فرماتے ہیں تیری زوجہ نے گلا دیا تھا, تیری بیوی نے
تو تو ہر سال زیارت کے لیے جاتا ہے، کیا کیا تحفے لے کے جاتا ہے، تیکو تو کئی شے حلی نہیں ملی، جا اس کو کہنا یہ میرے امام کا تحفہ ہے۔ میرے خیالے اگر تھوڑے رالیوں کم تھی ہوئے آنا پتہ نہیں فقط انہا موتیاں تے خوش ہو وہ آ یا بیوی، موتی تو موتی ہان نہیں، یاقوت تھا یاقوت ہان نہیں، اگو جیڑی اے خوشی ہے، ہاں یہ بڑی خوشی ہوندی ہے پیر کلندر شاہ بابا سے بلند سر۔ ہائے اساں اپنے وزیر دی بارگاہ سرخرو تھینے پئے، وزیر آہا سرخرو تھینے پئے۔ خب جب وہ پہنچ گیا سفر کر کے زوار امام علیہ السلام کا اور جا کے یہ سارا کچھ پیش کیا، اچھا تیڈا امام ایڈا امیر ہے، تیرا امام تو بہت زیادہ دولت مند ہے۔ انہیں آگے دولت علی گال نہیں، اے ہتھاں دا دھوئے، پتہ نہیں گال سمجھ آگئی یا نہیں، کوئی علم الکتاب سمجھ آیا؟ اصل تا مسئلہ یہ سمجھا مڑا آئی نا کہ نبوت رسالت امامت ولایت کی گواہی اصل اس علم الکتاب کے ذریعہ ہوتی ہے، اور علم الکتاب کون دیتا ہے؟ اللہ۔ پتہ کیسے چلتا ہے؟ جو صاحب علم الکتاب ہوتا ہے وہ جو چاہتا ہے وہ ہوتا ہے، جو اس کا ارادہ ہوتا ہے ویسے ہی ہو جاتا ہے۔ تیرا امام تا کوئی وڈا امیر ہے، یہ شودیاں والودیاں نہیں ہیں ایڈے دیاں، دولت کی نکل زیادہ ہے ہیں، وہاں کیا امیر جمیر علی ہوگا آل گئے نہیں، یہ داتا نہ دھوئے۔ اچھا والتو تو بڑا نیک بخت ہے، ہر سال جا کے ایسے مولا کی زیارت کرتا ہے اور میں محروم ہوں۔ ہون وعدہ کر میں کوئی نال گھن ویسے، ہون دسو وعدہ تھیوے یا نہ تھیوے، بل وعدہ پورا ہی کرے سو، یہ توڑے گلتا ہوندہ ہے نا، میں حق مار بخشینیاں جو پہلے میں کو زیارت دا وعدہ کر۔ یہ میں ہوندے ہے آسر ہلندے پہ ہو کچھ ہے صحیح گالوے چھے، میں حق مار تھا بخشینیاں جو تُو میں کو زیارت کرامن دا وعدہ کرتے ہو، انہوں میں دل نال وعدہ کریں دے ہو یا فراڈ کریں دے ہو، اوڑ وال کھل دے بیٹھے ہو تو آنا ہی پتہ لگ دے نیت، جو وعدہ کر چھوڑے دے ہو تو وال وعدہ پکا یا کچھا کرانا پوندے۔ بس آخری جملے، اب وعدہ ہو گیا اگلے سال چل پڑے، اللہ کی قدرت فیصلہ خدا کا، مدینہ منورہ کے باہر والی منزل میں یہ مومنہ فوت ہو گئی اور زوار شدہ ایلی خوشی تے شوق نہ لاندہ پیا، او یعنی بھئی تو بیچاری یہ فوت تھی گی واللہ سون زوار دا حال کیا ہو سی، لیکن کوئی ایسا مطمئن تھا، جنازے کو وہیں ڈالا، کمرے کو تالا لگایا، اس سران کا چل پڑا ونیا اپنے امام کو نسمے نہ لے تھے، یہ پہنچ گئے امام علیہ السلام کی خدمت میں، امام علیہ السلام تشریف فرما تھے، اس نے جا کر اپنا سارا حال سنایا، بے تہاڈی مرید نہیں آدھی بھئی آئی، وڑے شوق نال تے وڑے عزت نال، حال تے تھی کہ شدیدہ، امام نے فرمایا اچھا ٹھیک ہے۔ امام مصلی عبادت پہ گئے، نماز پڑھی، ہاتھ دعا کے اٹھائے، کچھ پڑھا، وہ شخص کہتا ہے کہ میں نہ سمجھ سکا کہ کیا پڑھا، لیکن ہاتھ نیچے کیے فرمایا جا، میں نے تیری زوجہ کو 30 سال مزید زندگی دلوائی ہے،
اور کوئی علم الکتاب سمجھ آئے ہیں؟ علم الکتاب کوئی سمجھ آنا پہ؟ وہاں تو تھا فقط چشم زدن میں تخت کا آنا، اتنا ایک قدم قدم تے علم الکتاب ہے. 30 سال اور زندگی دلوا دی ہے، جاؤ اس کو لے آؤ. تو روپیہ ہوں جیندی جیندہ جنازہ چھوڑ کے گیا اگو بیٹھیے ہونڈا سپیر کے اندر، شاہ کیڈا خوش تھے ہو سی اگنیاں خوشیاں تو اپنے مقام تھے، یہ تو نوہ کام تھی گیا موہ ایک نہیں زندہ تھے نہیں زندہ بیٹھیے. اچھا کیا ہوئے تیرے نال؟ بھئی اتنا ہی ہوا ہے، ملک الموت آیا ہے، میرا روح قبض کر کے لے جا رہا تھا، آگے ایک جوان آیا ہے، اس نے ملک الموت کو فرمایا ہے کہ ہم نے اس کو 30 سال مزید زندگی دلوائی ہے، جا واپس اس کی روح وہاں داخل کر. بس یہی ہوا ہے کہ میں دیکھ رہی تھی، میں زندہ ہو رہی تھی اور میں آخری منظر یہ دیکھ رہی تھی کہ ملک الموت اس جوان کے ہاتھوں کو بوسا دے رہا، ملک الموت اس کے ہاتھوں کو بوسا دے رہا تھا. لے چلا وہ زوار اپنی زوجہ کو جو نئی زندگی لے کے اٹھی تھی. آئی آیا امام علیہ السلام کے گھر میں داخل ہوا، جو ہی یہ مومنہ داخل ہوئی اس نے امام علیہ السلام کو دیکھا، کہتی ہے اللہ کی قسم یہی تو وہ جوان تھا. یا علیہ قسم بخدا یہی تو وہ جوان تھا کہ جس نے 30 سال کی زندگی بھی دلوائی ہے اور ملک الموت اس کے ہاتھوں کو بوسے بھی دے رہا تھا. بس آئیے جس کے ہاتھوں کو ملک الموت بوسے دے، وہ ہاتھ رسیوں کے لائق نہیں ہوتے، وہ ہاتھ قید کے لائق نہیں ہوتے. لیکن آئیے یہ رسیاں ڈالی گئیں یا نہیں، قید ہوئے مولا یا نہیں، علم الکتاب والے قید ہوئے یا نہیں، کس لیے؟ کس لیے؟ کیا جن کے ہاتھوں سے مردے زندہ ہوئے، جن کے لیے زبرجد بنے، یاقوت پانی بنا، سب کچھ ہوا، کیا وہ مجبور تھے کہ ان کے ہاتھوں میں رسیاں آئیں؟ اگر رسیوں کو حکم دے دیتے دور رہو، زنجیروں کو حکم دیتے، تو کو حکم دیتے دور رہو، تو کیا کوئی ان کی گردن میں ایسی چیز ڈال سکتا یا ان کے ہاتھوں میں ایسی چیزیں ڈال سکتا؟ لیکن کیا ہم انکار کر دیں؟ قید ہوئے یا نہ ہوئے؟ جی ہوئے. کیوں؟ تو اب جواب یہ ہے، وہ بھی برحق ہے، یہ بھی برحق ہے، اس لیے کہ آئندہ نسلوں تک دین پہنچانا معجزوں کے ذریعہ کم، قربانیوں کے زیادہ زیادہ ہوتا. اس نقطے کو ذہن میں رکھو، دین کو زندہ رکھنے کے لیے فقط معجزات کافی نہیں ہوتے، معجزات کے ذریعہ ہستیوں کی اپنی بلندی، عظمت، حقانیت اور دعوے کی سچائی اور صداقت تو ثابت ہو سکتی ہے، لیکن آئندہ نسلوں تک دین پہنچانے کے لیے معجزے اتنے مؤثر نہیں ہوتے جتنا قربانی مؤثر ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ اگر معجزات کے ذریعہ دین قیامت تک زندہ رہ سکتا ہوتا تو کبھی قربانیاں دینے کی ضرورت نہ پڑتی. لیکن قربانیاں رسول کی بیٹی سے شروع ہوئیں اور آج تک جاری ہیں اور جاری رہیں گی، اس لیے کہ قربانیوں کی تاثیر کچھ اور ہے. خداوند تعالیٰ سے یہ التجا ہے کہ اللہ تجھے ان پاک ہستیوں کا صدقہ ہمیں ان کے بچائے ہوئے دین پر پختہ رہنے کی توفیق عطا ہو، ان کی ولایت و امامت پر ایمان رکھنے کی توفیق عطا فرما اور اس ایمان پر جینے اور مرنے کی توفیق عطا فرما. ہماری دعائیں اور التجائیں منظور فرما اور ہم سب پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرما. ہمارے مرحومین کو بخشش و مغفرت سے سرفراز فرما. خدا عندہ ہمارے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما اور ہماری تمام حاجات کو پورا فرما. ہمارے مولا کی بارگاہ میں ہمیں سرخروی عطا فرما اور ہمیں ان کے چہرے انور کی جلد زیارت کی توفیق عطا فرما. اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعت وفی کل ساعہ ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا
حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد.